شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. روزہ لگتا پتہ کس کو؟ یہ بھی سن لو. روزہ لگتا کس کو؟ کئی لوگ کہتے ہیں مجھے روزہ بڑا لگتا ہے. روزہ بھوکا رہنے سے نہیں لگتا. روزہ لگنے کی بھی باتیں بتا دیتا ہوں آپ کو. جو جھوٹ بولے گا اس کو روزہ لگے گا, جو غیبت کرے گا اس کو روزہ لگے گا, جو بد نظری کرے گا اس کو روزہ لگے گا. میری بات کر کے دیکھ لو. جھوٹ سے زبان روک لینا, غیبت سے زبان روک لینا, بد نظری سے آنکھ روک لینا اور غلط بولنے سے زبان روک لینا, پورا دن ایسا لگے گا میرا روزہ ہی نہیں ہے, میں ایسا لگے گا ابھی کچھ کھایا. سب کچھ لوگ تو بتا رہے ہیں نا کہ جی الائچیاں کھا لیں جی, صبح سونف کھا لیں جی, شام کو یہ کچھ نہیں. اس اپنے زبان کو, اپنی آنکھ کو, اپنے کان کو یہ روک کے رکھو تو پھر دیکھنا روزے محسوس ہی نہیں ہوں گے انشاءاللہ. اذر بھی مل جائے گا, محسوس بھی نہیں ہوں گے. تو بھائی یہ چھوٹا سا پیغام میں نے یہ روزے کے لیے دینا تھا اس کے ذریعے کہ بھائی اس رمضان میں اللہ سے پورا فیصلہ کرا لینا کہ یا اللہ ہمیں بھی معاف کر دے اور حضور کی پوری امت کو بھی معاف کر دے. اس کی بھی دعا اللہ سے مانگنی کہ یا اللہ امت پہ حالات اس وقت ہیں, اپنے ملک کے بھی دعائیں مانگنی ہیں. دعائیں قبول ہوتی ہیں رمضان میں, دعائیں قبول ہوتی ہیں. اپنے لیے مانگو, حضور کی امت کے لیے مانگو اور اپنے ملک کے لیے مانگو. اللہ ہمارے ملک کو سارے عالم کی ہدایت کا ذریعہ بنائے. کریں گے انشاءاللہ. وآخر دعوانا علی الحمدللہ رب العالمین. میسج ٹی وی کے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور امن کے پیغام کو پھیلانے میں ہماری مدد کیجیے. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں اور میسج ٹی وی چینل کے سبسکرائبر بنیں. سبسکرائب کرنے کے بعد بیل کے آئیکون پہ کلک کیجیے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن براہ راست آپ کو مل جائے. اس ویڈیو کو تھمز اپ کا بٹن دبا کر لائک کیجیے اور اپنی فیس بک وال اور ٹویٹر پر شیئر کیجیے. آپ کا اپنا میسج ٹی وی.